پچھلے کئی ادوار سے زراعت کو ترجیحات میں شامل نہیں کیا گیا، یہی وجہ ہے کہ آج ملک کی معیشت بیٹھی ہوئی ہے۔ میں یہاں تک کہوں گا کہ میرے کاشتکار کو پاکستانی اور انسان بھی تسلیم نہیں کیا گیا، اس کو وہ حقوق نہیں دیے گئے جو ایک پاکستانی کے چاہے تھے یا ایک انسان کے تھے۔ اس کی پیداواری لاگت کو دن بدن بڑھا دیا گیا اور اس کی فصلوں کا ریٹ کم کر دیا گیا۔ پھر دکھ کی بات ہے، میں مخاطب کروں گا جناب محترم جاگیر ترین صاحب کو، محبوب سلطان صاحب کو، سید فخر امام صاحب کو، کہ دکھ کی بات ہے کہ جب مجھے معلوم ہوا کہ سینٹرل کوارٹر ریسرچ انسٹیٹیوٹ پہ حکومت پاکستان ایک روپیہ نہیں دیتی، پھر ترقی کہاں سے ہوگی؟ تو پھر بہتر بیج کہاں سے بنے گا؟ میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ کپاس کا پودا میرے ساتھ باتیں کرتا ہے، آج وہ چیخ چیخ کے بتا رہا ہے کہ مجھے حکومت نے مارا، مجھے پالیسیوں نے مارا۔ '92 میں ہماری پیداوار تھی 1,28,00,000 بیل، بھارت 1,10,00,000 تھا، آج وہ بہتر ترجیحات کی وجہ سے وہ چلا گیا 4,00,000,000 پہ اور ہم کہاں کھڑے ہیں؟ کاٹن بیل کا وزن بھی کم کر لیا، ہم 1,00,00,000 پہ آ گیا۔ کیا ہمارے لیے یہ باعث شرم نہیں ہے؟ جب پاکستان بنا تھا تو پنجاب کے 17 اضلاع ہمارے حصے میں آئے، 13 اضلاع بھارت کے حصے میں گئے، آج وہ 13 اضلاع 120,00,000,000 کی آبادی کو فٹ کر رہے ہیں۔ ہم کاٹن امپورٹ کر رہے ہیں، ہم دالیں امپورٹ کر رہے ہیں، ہم 15 ارب کے ایک سال میں ٹماٹر امپورٹ کرتے ہیں، ہم 350 آئی ڈی پر امپورٹ آئل امپورٹ کرتے ہیں۔ بچا جتنے بھی حکمران آئے انہوں نے کبھی پاکستان کا نہیں سوچا، وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی ان کی اولادیں باہر، ان کی جائیدادیں باہر، ان کی تعلیم باہر، ان کی صحت باہر، ان کا ایمان تک باہر تھا، یہی وجہ تھا۔